اب شاہین باغ جلیا والا باغ بن گیا ہے, یہ ہمارا احتجاج کا اڈا بن گیا ہے. یہاں پہ بہت سی ایسی عورتیں ہیں جو اب یقین نہیں کریں گی, گھروں سے نہیں نکلتی ہیں, آج سمویدھان کو بچانے کے لیے وہ باہر بیٹھی ہوئی ہیں. یہ سرکار جو ہے ہم مسلمانوں کو الگ کیوں کر رہی ہے؟ یہ سی اے میں انہوں نے کہا کہ ہم سب کو ناگرکتا دے دیں گے, صرف مسلمانوں کو ناگرکتا نہیں دیں گے. اس لیے ہم اس سرکار کے خلاف ہیں اور ہم اس کالے قانون کے خلاف ہیں, اور ہم ریکویسٹ کرتے ہیں یہ قانون کو رد کر دیں. ہم نے کہا چلو تم بھی دیکھو, تمہاری یہ بیٹی عائشہ یہ بھی دیکھے, تاکہ ہم نہ رہیں تو تم کرو, تم نہ رہو تو یہ کرے. ہم اپنے ملک کے لیے کچھ کرنے کے لیے یہاں پر بیٹھے ہیں. میری بیٹی 5+ ہے, اینڈ میں کیا اس کو یہ آنسر دوں کہ گورنمنٹ ہماری ہندو مسلمان بانٹ رہی ہے تاکہ یہ اسی سوچ کے ساتھ بڑا کرے؟ تو دس از اے پارٹ آف ہر ایجوکیشن. جو یہ بچی یہاں دیکھ رہی ہے تو اس کو بھی پتا چلے گا کہ شی آلسو ہیز اے رائٹ ٹو ایکسپریس, اور شی کین ایون سے کہ بیفور اینی ریلیجن آئی ایم انڈین. یہ جو پروٹیسٹ ہو رہا ہے نا, اس میں صرف مسلمان نہیں ہے, اس میں ہندو بھی ہیں, اس میں سکھ بھی ہیں, کرسچن بھی آتے ہیں. جب گھر کی بیٹیاں لو انقلاب گونجا ہے شاہین باغ سے. یہاں پہ یہی رہتا ہے کہ ہم لوگ رات میں رکتے ہیں, لوگ کوئی ترانے گاتا ہے, کوئی سی اے این آر سی کے بارے میں بتاتا ہے. یہاں پہ ساری ایج کی عورتیں یہ رات اور دن پروٹیسٹ کرتی ہیں, یہ سب شفٹس میں آتی ہیں, کئی خالی نہ رہے تو یہاں پہ آ کے سب پڑھتی ہیں, ایک دوسرے کو پڑھاتی بھی ہیں سمویدھان. تو یہ ان سب کے لیے جواب ہے کہ ہندوستان کی عورتیں صرف گھر میں بیٹھ کے برتن یا بچے پیدا نہیں کرنا چاہتی ہیں, وہ یہ کرنا بھی چاہتی ہیں.